محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد کی عنایت میں کمی آئے نہ آئے محمد کی عنایت میں کمی آئی نہ آئے گی وہ رحمت ہے تو رحمت میں کمی آئی نہ سارے کہہ چھوڑو سبحان اللہ شیر سننا ہے انہیں سے پوچھ کر اب بھی صبح کو دل نکلتا ہے باقی نہ بولو جڑا علم والا ہو تاکہ کم از کم سبحان اللہ انہیں سے پوچھ کر اب بھی صبح کو دل نکلتا ہے سنو ان کی حکومت میں کمی آئی نہ آئے گی سنو ان کی حکومت میں کمی آئی نہ آئے گی وہ رحمت ہے تو رحمت میں کمی آئی نہ جو اس آستانے کا غلام ہے وہ بولے سبحان اللہ یہ آستانے ایسے نہیں بن جاتے یہ غلامان مصطفیٰ ہوتے ہیں جو حضور کے سچے غلام ہوتے ہیں ان کے چراغ جلتے ہیں سچے سنیے گا فقیر مصطفیٰ ہوں میں مجھے غربت سے کیا خدشہ میں حضور قبلہ غلام صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے ذوق کی نظر کر رہا ہوں شعر فقیر مصطفیٰ ہوں میں مجھے غربت سے کیا خدشہ میرے حصے کی دولت میں کمی آئے نہ آئے گی میرے حصے کی دولت میں کمی آئی نہ آئے گی وہ رحمت ہے تو رحمت میں کمی آئی نہ آئے گی موزل سے اذان سن کر پانچ وقت کی اذان تو سنتے ہیں آپ شعر سنیے گا موزل سے اذان سن کر یہی احساس ہوتا ہے میرے آقا کی مدحت میں کمی آئی نہ آئے گی میرے آقا کی مدحت میں کمی آئی نہ آئے گی جنہوں سمجھ آئیے سوال لگا میں کیا گیا یہ مطلب تو انہوں سمجھ پہلے آئی سی تو اسی جان کے نہیں بولنے آخری شیر سناتھ کا یورپ والے جو انگریز ہیں وہ پیچھے پڑے ہوئے ہیں میرے آقا کی شان میں گستاخی کرتے ہیں پتہ نہیں کیا کیا لکھتے ہیں میں تو میری زبان زیب نہیں دیتی میں ان کے جواب میں ایک شعر کہنا چاہتا ہوں اگر آپ بھی نہیں بولے تو یہ پھر غیرت کی بات ہو ہزاروں جتن کر ڈالے رقیبوں نے مگر حاکم ہزاروں جتل کر ڈالے رقیبوں نے مگر حاکم میرے آقا کی عظمت میں کمی آئی نہ آئے گی میرے آقا کی عظمت میں کمی آئی نہ آئے گی وہ رحمت ہے تو رحمت میں کمی آئی نہ آئے گی